रूस यूक्रेन जंग बंदी का चैलेंज। व्हाइट हाउस में डोनाल्ड ट्रंप की ज़ेलेंस्की और यूरोपीय रहनुमाओं के साथ बड़ी बैठक। ट्रंप ने ज़ेलेंस्की को यूक्रेन का 20% छोटा नया नक्शा थमा दिया। रूस से जंग खत्म होगी लेकिन टाइम फ्रेम नहीं दे सकता। रूस यूक्रेन अमन मुआहदा मुस्तकबिल करीब में हो सकता है। अमन की क़याम के लिए अमेरिका, रूस और यूक्रेन से मिलकर काम करेंगे। यूक्रेन में जंग रोकने का अच्छा मौका है। रूसी सदर पुतिन भी जंग का खात्मा चाहते हैं, देर पा अमन के लिए इक़दाम कर रहे हैं। मामला ठीक रहे तो सह फरीकी मीटिंग करेंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की गुफ्तगू। कहा, पुतिन ने यूक्रेन की सिक्योरिटी जमानत मंजूर कर ली। हम सब का एक ही मकसद है कि यूक्रेन जंग का खात्मा हो। जंग बंदी के लिए ट्रंप पुतिन ज़ेलेंस्की मुलाकात का इम्कान। यूक्रेनी सदर का कहना है कि जंग में काफ़ी जानी और माली नुकसान हो चुका। सदर ट्रंप के सफारती रास्ते की हिमायत करते हैं, हमें अपनी सिक्योरिटी की जमानत चाहिए। सदर ट्रंप का एक बार फिर पाक भारत जंग बंद कराने का तस्करा। कहा कि सबको सूरत हाल का इल्म है, बड़ी जंग रुकवाई चाहता हूं कि दुनिया में अमन हो, सब तिजारत करें। बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, यूरोपीय यूनियन का फौरी जंग बंदी पर जोर। सिक्योरिटी गारंटी के बाद ही हकीकी पेशरफ्त मुमकिन है। आज हम ब्रेक थ्रू का इम्कान है। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म फ्रांसीसी सदर बोले, तमाम यूरोपीय ममालिक को सिक्योरिटी गारंटी की ज़रूरत है। इत्तेहादी ममालिक मिलकर यूक्रेन में अमन के लिए सिक्योरिटी गारंटी देंगे। जर्मन चांसलर का कहना था, हम सब चाहते हैं कि जंग बंद हो। मुलाकात मददगार है लेकिन अगले इक़दाम ज़्यादा पोशीदा हैं। बादल फटने से सवाबी में तबाही, 15 अफराद लुकमा जल बन गए। गदोन सरकोई बांदा में सैलाबी रेले में 12 घर डूब गए। मुतादिद गाड़ियां पानी में बह गईं। छतों पर पनाह लिए 70 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। शदीद बारिश से मकान की छत गिर गई। मलबे तले दबकर 4 अफराद जान से गए। 7 शदीद जख्मी। गलियां, सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगे। करक में तेज़ बारिश के बाइस नदी नालों में तोगयानी, सैलाबी रेलों से सड़कें बंद। मुख्तलिफ मकामात पर ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। मर्दान, सबात, मंगोरा, पाराचनार में बारिश। खुशाब में तूफ़ानी बारिश से बरसाती नाले बिफर गए। नौशहरा में छत गिरने से मियाँ बीवी चल बसे। हरीपुर में सैलाबी रेले से रेलवे रोड बंद। गलियात, तौहीदाबाद, मरी में शदीद बारिश। छांगला गली, अयूबिया समेत मुतादिद रोड्स पर लैंड स्लाइडिंग। सैलाबी रेले के बाइस एबटाबाद और हवेलियाँ के ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। हवेलियाँ अयूब पुल के पिल्लर ज़मीन में धंस गए। पुल को हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। रावला कोट में कार नाले में बह गई। यूनिवर्सिटी ऑफ पूंछ की खातून लेक्चरर जाम भाग। खराब मौसम के बाइस खैबर पख्तूनख्वा के बलाई अजला के स्कूलों में 1 हफ्ते की छुट्टियों का ऐलान। 25 अगस्त तक स्कूल बंद रखने का नोटिफिकेशन जारी। खैबर पख्तूनख्वा में सैलाबी रेलों से निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम। हर तरफ मलबा ही मलबा। बुनेर में हर जगह तबाही के मनाजर। बशूनी गांव, क्लाउड बर्स और सैलाबी रेलों के बाइस मलिया मेट। तमाम घर और दुकानें मुनहदम। घर बार उजड़ गए। गलियां मोहल्ले खंडर बन गए। मुकामी अफराद दुकानों और बाजार से मलबा हटाने में मसरूफ। बुनेर में दोबारा बारिश। सैलाब से मुतासरा पुल गिरने का खदशा। सवात में सैलाब और बारिशों से 20 अफराद जान से गए। 51 मकानात मुकम्मल तौर पर तबाह। 185 को जुज़वी नुकसान पहुंचा। कमिश्नर मालाकंड डिवीजन के दफ्तर से सैलाब से नुकसानात की तफसीली रिपोर्ट जारी। वज़ीर-ए-आज़म का खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब मुतासरीन के लिए वफाकी काबीना की 1 माह की तनख्वाह अतिया करने का ऐलान। बारिशों और सैलाब से मुतासरीन की मदद के लिए वफाकी इदारों को मज़ीद मुतहर्रिक होने की हिदायत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर में सैलाब मुतासरीन के लिए जारी इमदादी सरगर्मियों पर ब्रीफिंग। शहबाज शरीफ ने कहा है कि मुसीबत की कड़ी में कोई वफाकी और कोई सूबाई हुकूमत नहीं, हमें मुतासरा लोगों की मदद और बहाली यकीनी बनानी है। ये सियासत का नहीं, खिदमत का और लोगों के दुखों पर मरहम रखने का वक्त है। मुतासरीन को वज़ीर-ए-आज़म पैकेज के तहत इमदादी रकम फराहम होंगी। वज़ीर-ए-आज़म की NDMA को फौरी तौर पर नुकसानात का हतमी जायजा पेश करने की हिदायत। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का अपनी 1 महीने की तनख्वाह सैलाब ज़दगान की इमदाद के लिए देने का ऐलान। सूबाई काबीना अरकान की 15 दिनों में तनख्वाहें 20 सैलाब ज़दगान को देने का फैसला। अरकान खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की 7 दिनों की तनख्वाह मुतासरीन को दी जाएगी। पाक फौज का सैलाब मुतासरा इलाकों में फ्लड रिलीफ ऑपरेशन। गिलगित बल्तिस्तान, बुनेर, शांगला,
سوات اور دیگر علاقوں میں امدادی کارروائیاں، تباہال سڑکوں اور پلوں کی بحالی کی کوششیں۔ موسم کی خرابی کے باوجود پاک فوج کے ہیلی کاپٹر ریسکیو مشن میں مصروف۔ پاک فوج کی جانب سے متاثرین میں بستر، ٹینٹ اور دیگر سامان کی فراہمی۔ پاک فوج کے ڈاکٹرز کا متاثرہ علاقوں میں میڈیکل کیمپ، مریضوں میں مفت ادویات تقسیم۔ عوام کا پاک فوج کی امدادی کوششوں پر اطمینان کا اظہار۔ پاک فضائیہ کا خیبر پختونخوا کے سیلاب زدہ علاقوں میں بھرپور تعاون، امدادی سرگرمیوں میں حصہ لیا۔ ایئر برج قائم کر کے پاک فضائیہ نے امدادی سامان کی بروقت ترسیل کو یقینی بنایا۔ آرمی انجینئر کور نے متعدد شاہراہیں بحال کر دیں۔ شاہراہ قراقرم کو متبادل راستہ بنا کر ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ اسلام آباد سے گلگت براستہ بابوسر ٹاپ شاہراہ بھی بحال۔ فیلڈ مارشل کی ہدایت پر سکردو میں استک کے مقام پر سڑک کی مرمت۔ جگلوٹ سکردو روڈ، دیوسائی روڈ، ہنزا روڈ بھی ٹریفک کے لیے کھل گیا۔ ترنڈا محمد پناہ میں دریائے سندھ بپھر گیا۔ بیٹ پرارا اور قریبی گاؤں زد میں آ گئے۔ دریائی کٹاؤ کے باعث 400 سے زائد گھر دریا بڑھ، مکین کھلے آسمان کے نیچے رہنے پر مجبور۔ سینکڑوں ایکڑ اراضی پر تیار فصلیں تباہ، بڑے پیمانے پر تباہی کا خدشہ۔ عارف والا میں دریائے ستلج میں نچلے درجے کا سیلاب، صورتحال مزید بگڑ گئی۔ زمیندارہ بند سیلابی ریلے سے ٹوٹنے لگے، بڑے پیمانے پر فصلوں کو نقصان۔ گڈو بیراج، ہیٹ سلیمان کی اور گنڈا سنگھ وارا کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب۔ دریائے سندھ میں میاں والی کے قریب درمیانے درجے کا سیلاب۔ کچا تریخیل، کچا روکھڑی، کچا موچ میں پانی کھیتوں میں داخل، فصلوں کو شدید نقصان۔ سیلاب متاثرین محفوظ مقامات پر منتقل۔ پانی کی سطح بلند ہونے پر راول اور خانپور ڈیم کے سپل ویز کھول دیے گئے۔ پاکپتن میں دریائے ستلج میں پانی کے بہاؤ میں مسلسل اضافہ، سینکڑوں ایکڑ زرعی اراضی زیر آب۔ مورے والا میں میاں غلام علی جوہیا والا بند ٹوٹ گیا، سینکڑوں بستیاں پانی کی لپیٹ میں آ گئیں، ہزاروں ایکڑ پر فصلیں زیر آب۔ امدادی ٹیموں کا ریسکیو آپریشن جاری۔ اسحاق ڈار کی 27ویں آئینی ترمیم لانے کی خبروں کی تردید، کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم ہضم کر رہے ہیں، 27ویں کی ضرورت نہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی لندن میں میڈیا سے گفتگو، کہا ملکی معاشی حالات میں بہتری آئی ہے، بھارت جنگ بندی کی زبانی خلاف ورزیاں کر رہا ہے، ہم الرٹ ہیں، انڈیا نے میلی آنکھ سے دیکھا تو اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے، امن پسند ملک ہیں، ہمسایہ ملکوں کے ساتھ پیار محبت سے رہنا چاہتے ہیں۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی برطانوی پارلیمانی انڈر سیکرٹری ہمیش فالکنر سے ملاقات، دو طرفہ تعلقات کے مکمل دائرہ کار کا جائزہ، سیاسی، اقتصادی، ماحولیاتی، عوامی روابط کو گہرا کرنے کے لیے مشترکہ عزم کا اعادہ۔ اسحاق ڈار نے برطانیہ میں پاکستانی ہائی کمیشن میں 2 تاریخی خدمات کا افتتاح کر دیا، لینڈ ریکارڈ سروسز اور 1 ونڈو پاسپورٹ سسٹم شامل۔ اقتدار سنبھالا تو ملک کے ڈیفالٹ ہونے کی باتیں ہو رہی تھیں، ہماری حکومتیں پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچایا۔ ماضی میں ایسا بھی وزیر اعظم آیا جو 12 بجے آفس آتا اور 3 بجے چلا جاتا تھا۔ پاکستان کی معیشت درست سمت میں گامزن ہے، آج ملک بھر میں سڑکیں دوبارہ بنائی جا رہی ہیں، پاکستان میں متوسط طبقے کے لیے فلاحی کام کیے جا رہے ہیں، رواں سال دسمبر تک 1 لاکھ گھر بنانے کا ٹارگٹ پورا کر لیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا جاپان میں تقریب سے خطاب، کہتی ہیں کہ پنجاب میں دن دہاڑے قتل اور چوریاں ہوتی تھیں، CCD کی وجہ سے کرائم 70% نیچے آیا، اوورسیز پاکستانی اپنے خون پسینے سے کمایا ہوا پیسہ پاکستان بھیجتے ہیں، مجھے پتا ہے اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل ہیں، اوورسیز پاکستانیوں کی جائیدادوں پر قبضے کر لیے جاتے ہیں، اوورسیز پاکستانیوں کی جائیدادوں پر قبضے کرنے والوں کو پکڑیں گے۔ کراچی سمیت سندھ میں شدید بارشوں کی پیشگوئی، کراچی، حیدرآباد، ٹھٹھہ، بدین، سکر، لاڑکانہ میں 22 اگست تک بارشوں کا امکان، نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت بارشوں سے متعلق اجلاس، مراد علی شاہ کی بلدیاتی اداروں انتظامیہ کو متحرک رہنے کی ہدایت۔ آج رات سے کراچی میں بارش کی پیشگوئی ہے، نشیبی علاقوں سے برساتی پانی نکالنے کے لیے 120 سیکشن گاڑیاں تیار ہیں۔ میئر کراچی کی تسلی، ملک کے مختلف علاقوں میں مانسون بارشیں، لاہور میں کہیں تیز تو کہیں ہلکی بارش، نصر ٹاؤن، والٹن، DHA، اقبال ٹاؤن، جوہر ٹاؤن میں بادل برسے، کراچی میں بھی بادلوں کی انٹری، خیرپور میں موسلادھار بارش، نشیبی علاقوں میں پانی جمع، کوئٹہ میں بھی بادل برس پڑے۔
سانگڑ میں صحافی خاور حسین کی موت کی تحقیقات 3 رکنی کمیٹی 7 روز میں رپورٹ پیش کرے گی۔ خاور حسین کے بھائی کی درخواست پر دوبارہ پوسٹ مارٹم، جسم پر تشدد کے نشانات نہیں ملے۔ خاور کا موبائل فون ریسٹور کیا گیا تھا، موبائل فون کی سم کہیں سے نہیں ملی، فون کی سم آخری وقت تک استعمال میں تھی۔ موبائل فون ایک ہی ملا ہے جس میں 2 سمیں لگتی ہیں۔ ایڈیشنل آئی جی کی نیوز کانفرنس، صحافی خاور حسین کی آبائی علاقے سانگڑ میں نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ سیاسی، سماجی، سرکاری شخصیت نے شرکت کی۔